अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 51 मुहावरात आज करेंगे हम 7 क्लास। आपकी बुक का ये पेज नंबर है 134। आपकी जो क़वाइद इंशा गोहर क़वाइद इंशा 7 जो आपकी बुक है ग्रामर की, उसको आप ओपन करें। पेज नंबर आपका है 134, 134 सफ़ा नंबर। उसके ऊपर ये मुहावरात आपके मौजूद हैं। इनको आज हम पढ़ेंगे, इनके मायने देखेंगे, जुमले देखेंगे और यही आपकी आज की डायरी होगी कि आपने मुहावरात को मायने और जुमलों के साथ याद करना है। ठीक है, अपनी बुक्स ओपन करें और अपने हाइलाइटर पेंसिल्स अपने पास रखें। हाइलाइटर से आप हाईलाइट करें, मार्क करें कि आपने इस टर्म में कहां से कहां तक करने हैं। ये आपके हैं जनाब ज़रबुल मसल होना से गनीमत जानना तक। गनीमत जानना जो है वो आपका 135 पेज पे है, यानी कुछ 134 पेज पे है और बकिया 135 पे है। ज़रबुल मसल होना से गनीमत जानना तक, इनको पहला वाला मुहावरा और आखिरी वाला हाईलाइट करके और उसके ऊपर आप लिख लें कि ये आपका जो है इस डेट का और इस टर्म का काम है। ये चलें जी, इसकी हम रीडिंग करते हैं। अब सबसे पहला मुहावरा है ज़रबुल मसल होना। मसल है ये लफ्ज, आपको पहले भी बताया जब आपको मैंने ज़रबुल अमसाल करवाई थी लेक्चर नंबर 46 में, तो उसमें आपको बताया था कि ज़रब के मायने होते हैं बयान करना और मसल क्या होती है, मिसाल, यानी कि मिसाल को बयान करना। और ये मिसालें आम नहीं होती, खास होती हैं। ठीक है, इनके खास मायने होते हैं। तो यहाँ पर मुहावरे में भी वही लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, ज़रबुल मसल होना, यानी कि मशहूर हो जाना, एक मिसाल बन जाना। ठीक है, मसल का मतलब होता है मिसाल, मशहूर होना इसका मायने है। और इसका जुमला देखें, हमारे अफसर की ईमानदारी तो सारे दफ्तर में ज़रबुल मसल है। आप इस जुमले को चेंज में भी बना सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि मेरे अब्बू की ईमानदारी तो सारे खानदान में ज़रबुल मसल है, या मेरे चचा की ईमानदारी है। इस तरह से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं और एज इट इज भी इसको लर्न कर सकते हैं। पेपर में जब आपसे पूछा जाता है तो उसमें आपसे ज़रबुल मसल देके उसका मायने भी पूछ लिया जाता है और साथ में उसका जुमला भी। तो आपने इसको मायने और जुमले के याद करना है। दूसरा मुहावरा है जब्त करना। जब्त करना का मतलब है तहम्मुल करना, यानी बर्दाश्त करना। तहम्मुल करना, मुझे उसके गलत रवैये पर गुस्सा तो बहुत आया मगर मैंने जब्त कर लिया। ठीक है, ये स्वाद लफ्ज वाले थे दो, ज़रबुल मसल होना और जब्त करना। अब तो ये जो हमारा हरूफ तंजी है उसके ऊपर देखते हैं कौन कौन से मुहावरात है। तोता चश्म होना, इसका मायने है बेलिहाज हो जाना, यानी कोई लिहाज ना रखना। मतलब निकल गया तो उसने आंखें फेर ली, इसे कहते हैं तोता चश्म होना। ठीक है, जुमले के साथ आपने और मायने के साथ मुहावरे को याद रखना है। तूती बोलना, तूती बोलना का मतलब शोहरत होना। अल्लामा इकबाल की शायरी का दुनिया भर में तूती बोलता है। ठीक है, तोती नहीं इसको कहना, तूती बोलता है। इसका मतलब होता है शोहरत होना। ताक होना, ताक होना का मायने माहिर होना, एक्सपर्ट होना किसी चीज में। हमारे उस्ताद रियाजी में बहुत ताक है। तश्त अज़बाम होना, इस मुहावरे का मायने क्या है, जाहिर हो जाना। ठीक है, तश्त अज़बाम होना, जाहिर हो जाना। जब उसकी सारी हरकतें तश्त अज़बाम हो गई तो उसे सख्त शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। तो इनके बाद हम ये जोए वाले लफ्ज देखेंगे। मुहावरात के जोए से कौन से लफ्ज हैं, जुल्म ढाना, जुल्म ढाना, बहुत जुल्म करना। जुल्म ढाने वाला आखिर अल्लाह ताला की गिरफ्त में आ जाता है। गिरफ्त कहते हैं पकड़ में आना, पकड़े जाना। ठीक है, जुल्म ढाने वाला आखिर अल्लाह ताला की पकड़ में आ जाता है, यानी उसके काबू में आ जाता है, गिरफ्त में आ जाता है। बेटा जब आपने जुमले में इस्तेमाल करना है तो इस बात का खास ख्याल रखना है कि मायने वाला लफ्ज जुमले में इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि मुहावरे वाला वर्ड
جو ہے الفاظ ہیں وہ استعمال کرنے ہیں. یعنی آپ یہ نہیں کہیں گے کہ بہت ظلم کرنے والا اللہ کی پکڑ میں آ جاتا ہے یا گرفت میں آ جاتا ہے. ظلم ڈھانے کو آپ نے جملے میں استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے, معنی جو ہے وہ آپ کی تفہیم کے لیے, فہم کے لیے, سمجھانے کے لیے آپ کو معنی یہاں پہ دیے گئے ہیں. جملے میں استعمال آپ نے اصل الفاظ محاورات کے جو ان کو کرنا ہے. ظلم ڈھانے والا آخر اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ جاتا ہے. نیکسٹ ورڈ ہے ظرف پیدا کرنا. ظرف پیدا کرنا, حوصلہ پیدا کرنا. اکثر ہم بولتے ہیں کہ تمہارا تو ظرف ہی اتنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کسی کے حوصلے یا کسی کی سوچ یا برداشت کو چیک کرنا ہو تو ہم کہتے ہیں کہ اس میں تو اتنا ظرف ہی نہیں ہے کہ یہ برداشت کر سکے. ٹھیک ہے, حوصلہ, حوصلہ پیدا کرنا. اوروں پر تنقید کرنے والوں کو تنقید برداشت کرنے کا ظرف پیدا کرنا چاہیے. تنقید کیا ہوتی ہے؟ نکتہ چینی کرنا, کسی کو بہت زیادہ کریٹیسائز کرنا. ٹھیک ہے, تو اس جملے کا کیا مطلب ہے کہ جو دوسروں کو کریٹیسائز کرتے ہیں ان کو اپنے اوپر بھی کریٹیسزم کا جو ہے وہ حوصلہ پیدا کرنا چاہیے. یعنی اوروں پر تنقید کرنے والوں کو تنقید برداشت کرنے کا ظرف پیدا کرنا چاہیے. نیکسٹ ہے 135 پیج. اس میں ہم آئین والے الفاظ دیکھیں گے. آئین سے کون کون سے محاورات ہیں؟ اش اش کرنا, معنی کیا اس کا؟ خوب داد دینا. شاعر کا کلام سنا تو لوگ اش اش کرنے لگے. نیکسٹ ہے عید کا چاند ہونا. عید کا چاند ہونا, بہت ہی کم ملنا. یار اب تو تم عید کا چاند ہو گئے ہو, کبھی ملتے ہی نہیں. عقل پر پردہ پڑنا, کچھ سمجھ میں نہ آنا. انسان کی عقل پر پردہ پڑ جائے تو وہ برے بھلے میں تمیز نہیں کر سکتا. عبرت پکڑنا. عبرت پکڑنا کا مطلب نصیحت حاصل کرنا. اب آئندہ کے لیے عبرت پکڑو اور پھر کبھی ایسے غلط کام نہ کرنا. اس کے بعد ہم غین کے الفاظ دیکھتے ہیں. سب سے پہلا لفظ ہے, محاورہ ہے غم غلط کرنا. یہ ہمارے بیٹا غنیمت جاننا تک, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا غنیمت جاننا تک ہے یہ ہمارے. تو یہ ہم لاسٹ والا کالم اب کریں گے, غین والا. غم غلط کرنا, دل بہلانا. یہ خیال بالکل غلط ہے کہ سگریٹ یا چائے پینے سے غم غلط ہو جاتا ہے. غصہ تھوک دینا, غصہ ختم کر دینا. بس اب دونوں غصہ تھوک دو اور آپس میں گلے ملو. لاسٹ ہمارا محاورہ ہے غنیمت جاننا, کافی سمجھنا. یعنی کافی سمجھ جانا, کافی سمجھ لینا اپنے لیے کہ بہت ہو جانا. ٹھیک ہے, کہ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے, اس کو سمجھ لینا, کافی سمجھنا. بے روزگاری کے اس دور میں جو بھی ملازمت تمہیں ملے اسے غنیمت جانو. غنیمت سمجھو یا غنیمت جانو, دونوں الفاظ آپ استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بے روزگاری کے اس دور میں, یعنی اس جو دور چل رہا ہے, جو زمانہ چل رہا ہے, اس میں جو بھی ملازمت تمہیں مل گئی ہے اسے غنیمت سمجھو, یعنی اپنے لیے کافی سمجھ لو. کہ اگرچہ تھوڑے ہی پیسے مل رہے ہیں, تھوڑی سیلری ہے, لیکن اسے اپنے لیے کافی سمجھ لو کہ میرے لیے اتنا ہی کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. ٹھیک ہے, غنیمت جاننا کا مطلب یہ ہمارے تقریباً تھے ضرب المثل ہونا سے غنیمت جاننا تھا. 15 محاورات ہیں بیٹا, یہ 15 محاورات ہیں, لیکن 15 کے 15 جو ہیں وہ آپ ایک دن کی ڈائری میں آپ سے یاد نہیں ہوں گے. تو ڈائری جو ہے اس میں میں آپ کو آج 1 سے 8 دے رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ نے 1 تا 8 جو محاورات ہیں غنیمت جاننا سے لے کر ظرف پیدا کرنا تک, جو پیج نمبر 134 پر ہیں, وہی آپ کی آج کی ڈائری میں ہے. 135 والے پھر آپ کو نیکسٹ ڈے کی ڈائری میں دوں گی. ہاں جی, یہ دیکھیں جو ڈائری آج میں آپ کو دے رہی ہوں, ضرب المثل سے ہونا, جہاں سے میں نے آپ کو پڑھنے شروع کروائے ہیں وہاں سے لے کے ضرب المثل ہونا, ضبط کرنا نمبر 2, طوطا چشم ہونا نمبر 3, طوطی بولنا نمبر 4, طاق ہونا نمبر 5, تشت ازبام ہونا نمبر 6, ظلم ڈھانا نمبر 7 اور ظرف پیدا کرنا نمبر 8. یعنی لیکچر نمبر 51 میں آپ نے 15 محاورات پڑھے ہیں, پیج نمبر 134 اور 135 والے, لیکن ڈائری میں آپ کے 1 سے 8 تک ہیں. ٹھیک ہے, 7 آپ کو کل کی نیکسٹ ڈائری میں ملیں گے. ابھی آج آپ نے ضرب المثل سے ہونا سے
ظرف پیدا کرنا تک آپ کی لرننگ ہے، جو آپ نے محاورات کو اس طرح سے یاد کرنا ہے کہ آپ کو محاورے کا لفظ بھی یاد ہو، جیسے تشت ازبام ہونا. اب اس کو ہم بلینک میں بھی دے سکتے ہیں، جیسے ڈیش ازبام ہونا. ٹھیک ہے، تو تشت آپ نے اس کو فل کر کے لکھنا ہوگا. یا آپ کو غلط محاورہ دے کر بھی دے سکتے ہیں کہ اس کو درست کو چوز کریں یا اس کو درست کریں. تو محاورات کے الفاظ بھی، یعنی محاورہ پورا بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے، جیسے طوطا چشم ہونا، طوطی بولنا، طاق ہونا، تشت ازبام ہونا، ظلم ڈھانا، ظرف پیدا کرنا. یہ الفاظ بھی آپ کو یاد ہو، ان کے معنی بھی یاد ہو اور ان کے جملے بھی، یعنی تینوں چیزیں آپ نے یاد کرنی ہے. تو اس لیے یہ میں نے آج آپ کو 8 ہی الفاظ جو ہیں وہ جملوں میں دیے ہیں. آپ نے 8 محاورات جو ہیں 1 تا 8 یعنی ضرب المثل ہونا سے ظرف پیدا کرنا تک 8 الفاظ جو ہیں وہ آج آپ کی ڈائری ہیں. باقیاں جو 7 ہیں وہ آپ کو کل کی ڈائری میں ملیں گے. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.